حضرت علی نے فرمایا تھا حضرت فاطمہ کو دفن کرنے کے بعد لكل اجتماع من خليلين فرقة وكل الذي قبل الممات قليل. آج فاطمہ کو دفن کرنے کے بعد مجھ پر یہ بات کھل گئی ہے کوئی کسی کا ساتھ نہیں دے سکتا, کوئی سدا سلامت نہیں رہ سکتے. ایسی حسین جوڑی بھی آج بکھر گئی, ایسا حسین جوڑا کوئی دنیا میں کہاں سے لائے گا, ایسا جمال کوئی کہاں سے لائے گا, ایسی جوڑی کوئی کہاں سے لائے گا. علی و فاطمہ کی جوڑی کوئی دکھائے تو صحیح, کوئی نبیوں کے بعد کوئی ایسی جوڑی بنی ہو. لیکن آج یہ جوڑی ٹوٹ گئی. 24 سال کی عمر میں فاطمہ جدائی دے گئی, 24 برس کی عمر میں جدائی دے کے آ رہی. ہاں لیکن بھائی ان کا تو مرنا بھی زندگی تھا. پانی کے لیے اپنے خادمہ سے فرمایا میرے غسل کا پانی رکھو, خادمہ نے پانی رکھا, خود غسل فرمایا, پھر اس کے بعد چارپائی کو درمیان میں رکھوایا اور کپڑے پہنے اور فرمایا, علی اس وقت کہیں باہر نکلے تھے, فرمایا اب میں مر رہی ہوں, میرا غسل ہو چکا ہے, مجھے دوبارہ غسل نہ دینا, یہی میرا غسل ہے, اور علی کو بتا دینا. اور وہ گئی. ہاں آپ نے کہا تھا حضرت فاطمہ سے میں جا رہا ہوں, وہ رونے لگی. پھر آپ نے پھر کان میں کہا نہیں نہیں تو غم نہ کر, سب سے پہلے تو ہی میں مجھ سے آ کے ملے گی. پھر وہ ہنسنے لگی. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ دیکھ رہی تھی, پہلے روئی پھر ہنسی. تو کہا یہ کیا بات ہوئی؟ کہا میں نے مجھے میرے باپ نے کہا میں جا رہا ہوں تو مجھے رونا آیا. تو پھر انہوں نے فرمایا تو غم نہ کر, سب سے پہلے تو ہی مجھ سے آ کے ملے گی. تو پھر خوش ہو گئی. باپ کے جانے کے صرف 6 مہینے کے بعد ابا سے ملاقات ہو گئی. تو حضرت علی فرما رہے ہیں آج دیکھو دیکھو, ان افتقادی فاطمہ بعد احمد دلیل علی اللہ یدوم خلیل. آؤ آؤ دیکھو دیکھو, میں نے انہی ہاتھوں سے محمد مصطفیٰ کو قبر میں اتارا تھا, آج انہی ہاتھوں سے میں نے فاطمہ کو اتار دیا. آج مجھ سے کہ دنیا کا دھوکہ کھل گیا ہے, مجھے پتہ چل گیا ہے کہ یہاں کوئی دوستی سلامت نہیں رہ سکتی, کوئی گھر آباد نہیں رہ سکتا. کل بیت وان طالت سلامتہا یومن ستدرکہن فباء والحباب. او میرے بھائیو کوئی گھر کتنا آباد رہے سلامت رہے, ایک دن آتا ہے کہ مکڑی کے جالوں کے سوا وہاں کچھ نہیں ہوتا, ہواؤں کی سنسناہٹ کے سوا وہاں کچھ نہیں ہوتا. اللہ کا واسطہ دیتا ہوں, فیصل آباد سے دھوکہ نہ کھاؤ, اس کے بازاروں سے دھوکہ نہ کھاؤ, ہوش میں آؤ, ہم غلط جا رہے ہیں. اور میرے بھائی اگر مر کے اللہ کے پاس جانا ہے تو اس زندگی سے واپس آؤ, واپس آؤ. میں اللہ کو اس کے رسول کا واسطہ دیتا ہوں. اگر مر کے کہیں اور چلے جانا ہے, اگر مر کے اللہ کے پاس نہیں جانا, یہ اللہ کے رسول کا سامنا نہیں ہے, جو مرضی کرو. پھر ہم بھی اپنی ہم بھی چھوڑے, اب ہمیں بھی کچھ سمجھاؤ. ہم کیوں بول بول کے گلے کی ایک ایک رگ میں درد اتار بیٹھے, گھر چھوڑ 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 سارا وجود ہڈیوں میں درد اتر گیا ہے. تو کچھ ہمیں بھی راستہ بتاؤ کہ یہ راستہ ہے, اس پہ موج میلہ بھی ہوگا, اللہ بھی نہیں ملے گا. آؤ ہم سب تم پھر ہم بھی مل کر تمہارا ساتھ دیں. ہم کیوں ایسے کھاری اٹھائے ہوئے در در کی ٹھوکریں کھاتے کر رہے ہیں میرے بھائیو. اور اگر ایسا کوئی راستہ نہیں ہے, وہ میں بتا رہا ہوں کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے. میرے پاس کوئی مضمون نہیں بیان کرنے کو. میں یہ نوجوانوں کو دیکھتا ہوں, میرے بندر ٹوٹ جاتے ہیں, میں دیوانہ ہو جاتا ہوں کہ میں ان کے کیسے دلوں میں اتر کر ان کے دلوں کی لگاموں کو اللہ کی طرف پھیر دوں اور اس کے رسول کی طرف پھیر دوں. یہ جب گانے بجانے میں ڈوبتے ہیں, جب یہ رقص گاہوں کو چلتے ہیں, جب یہ تاجر غلط تولتے ہیں, اور جب یہ بینک سے قرضے لے کر لمبے لمبے نظام بناتے ہیں, پرائز بانڈ خرید کر دعائیں مانگتے ہیں, اللہ میرا بانڈ نکل آئے. او میرا بھائی تجھے کیا ہو گیا, تو جوئے پر دعائیں کر رہا ہے کہ یا اللہ میرا بانڈ نکال دے. میں کیسے ہوش میں لاؤں, میں تو خود مدہوش ہو چکا ہوں. میں تو صدمے جیسے آدمی کو پاگل کر دیتے ہیں, دیوانہ کر دیتے ہیں. وہ دیوانگی کی کیفیت ہے کہ کوئی سنتا ہی نہیں, کوئی مانتا ہی نہیں. 4 دن کے تھوڑی دیر کے لیے ہائے ہائے کرتے ہیں, پھر وہی ڈگر, وہی راہیں, وہی غفلت, وہی صبحیں, وہی شامیں. کہاں سے کوئی آئے گا, کون سی آواز آئے گی؟ کوئی قیامت کے کڑکا کو سننا چاہتے ہو؟ کیا آسمان کے دھماکے سن کے توبہ کرنا چاہتے ہو؟
کیا آسمان کی بجلیوں کو کونجتا دیکھ کر پھر توبہ کرو گے؟ یا زمین کے کلیجے کو پھٹتا دیکھ کر پھر توبہ کرو گے؟ یا سمندر کی بفری موجوں کو چڑھتا دیکھ کر پھر توبہ کرو گے؟ یا ہواؤں کے جھکڑ بگولوں کو دیکھ کر پھر توبہ کرو گے؟ نہیں نہیں، پھر توبہ کا وقت نکل جاتا ہے، ابھی وقت ہے، ابھی ہم لوٹ آئیں، آ جائیں۔ قبروں کی وہ سیدگی یاد کرو، قبروں کے اندھیرے یاد کرو۔ اور میں آپ کو سنا رہا تھا، اس قبر نے مجھے روک لیا، اس کی ایک ایک مٹی کے ذرے نے مجھے کہا کچھ ادھر پڑھ لو، یہاں کوئی نہیں آیا۔ ہاں ہاں، کوئی نہیں آیا کرتا، کوئی نہیں آیا کرتا، یہاں علی فاطمہ جدا ہو گئے، باقی کون ہمیشہ رہ سکتا ہے؟ اور جب جدائیاں ہوتی ہیں پھر کہتا ہے تَأَلَّمْ تَكُنْ بَيْنِي وَبَيْنَكَ حُلَّةٌ وَلَا حُسْنُ وُدٍّ مَرَّةً فِي التَّبَادُلِ۔ پھر ایسا ہوتا ہے جب جدائیاں ہو جاتی ہیں، پھر یوں ہوتا ہے کہ جیسے کبھی کوئی آیا ہی نہ تھا، کوئی مل بیٹھا ہی نہ تھا، کوئی ماں نہ تھی، کوئی باپ نہ تھا، کوئی بھائی نہ تھا، کوئی سنگی نہ تھا، کوئی ساتھی نہ تھا۔ اس طرح انسان بھلا دیتا ہے، اپنے جھمیلوں میں گم ہو کر، ہنسی مذاق میں گم ہو کر، میں اس قبر میں کھڑا پڑتا جا رہا ہوں، پڑتا جا رہا ہوں، پڑتا جا رہا ہوں۔ اس کا کتبہ ٹیڑھا ہو چکا ہے زمانے کی گردش نے اور ماضی کے بے رحم گردش نے اس کے سارے کتبے کو کالا کر دیا تھا۔ مجھے تجسس ہوا، میں دیکھوں یہ ہے کون جس کی قبر نے مجھ جیسے اجنبی کو رونے پہ مجبور کر دیا اور مجھے کھڑا کر دیا۔ میں قریب ہوا، میں نے جھاڑا تو پر لکھا ہوا تھا اللہ اکبر، رستم ہند امام بخش۔ رستم ہند جس کے لیے مہاراج قالین بچھاتے، جس کو ہاتھیوں پہ سوار کروا کے لایا جاتا تھا، جس کے آگے پیچھے ڈھول بجتے تھے، اور جیسے آج کل یہ کرکٹ کے کھلاڑیوں کے آگے پیچھے خلقت ہوتی ہے، یہ وہ دور تھا جب پہلوانوں کے آگے پیچھے خلقت ہوتی تھی۔ آج اس کی خبر ویران ہو کر کہہ رہی ہے کوئی ادھر بھی تو پڑھ کے جب چلتا جائے، کوئی یہاں بھی تو کچھ تحفہ دیتا جائے۔ میرے محترم بھائیو، جب موت آئے گی تو کوئی اولاد یاد نہ کرے گی، کوئی ماں باپ یاد نہ کریں گے۔ مائیں لال بھول جاتی ہیں، ماؤں کو بچے بھول جاتے ہیں، ماؤں کو بچے بھول جاتے ہیں، باپ اولادیں بھول جاتے ہیں، بیویوں کو خامن مل جاتے ہیں، خامدوں کو بیویاں مل جاتی ہیں، یاروں کو یار مل جاتے ہیں۔ وہ تو ہم ہیں جو جا کر تہہ خاک سو جاتے ہیں، اکیلے تنہا زندگی کا سفر شروع ہو جاتا ہے۔ علی بن ابی طالب جیسا شاہ سوار، اللہ تعالیٰ کا مقرب محبوب انسان، جس کو اللہ کے نبی نے کہا علی تجھے بشارت ہو، جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا۔ اتنی بڑی بشارت، علی تجھے مبارک ہو، جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا۔ اتنی بڑی بشارت کا لینے والا، روزانہ کی رات کی فریاد، مجھے تو پتہ نہیں کہ میرا یہ بیان قبول ہے کہ مردود ہے۔ آپ کو پتہ نہیں آپ کی آمد قبول ہے کہ مردود ہے؟ آج 25 روزے رکھتے ہوئے ہو گئے، کچھ پتہ نہیں، اللہ تعالیٰ قبول کرے گا یا رد کر دے گا۔ بڑی ذات ہے، آج تک زندگی میں کوئی ایک عمل بھی نظر نہیں آتا جس پر ہم دعویٰ کر سکیں یہ کام تو میرا اللہ کو بڑا پسند آئے گا اور میری بخشش کا سامان ہو جائے گا۔ ہم فقیر لوگ ہیں میرے بھائیو، ہماری معیشت اتنی خراب نہیں ہوئی جتنا ہمارا ایمان خراب ہو گیا ہے۔ ہمارا فقیر، اس کا چولہا ٹھنڈا ہوا ہے، ہمیں اس کا درد ہے، لیکن اس کے چولہے ٹھنڈے ہونے کا اتنا درد نہیں ہے جتنا اس کے ایمان کی انگیٹھیاں سرد ہو چکی ہیں، جتنا یہ درد ہے۔ کیونکہ یہ فقر مالداروں کو بھی حاصل ہے، اس یہ فقر پوری دنیا پہ چھا چکا۔ مالدار بھی فقیر ہیں، دکاندار بھی فقیر ہیں، تاجر زمیندار بھی فقیر ہیں۔ آج جو جتنا بڑا دنیا دار ہے وہ ایمان کا اتنا بڑا فقیر ہو چکا ہے، وہ بھکاری ہو چکا ہے۔ کچھ نہیں ہمارے پاس، کوئی دعویٰ نہیں زندگی بھر کے کسی ایک عمل پر، جن کو جنت کے پروانے مل گئے۔ علی کا گھر میرے گھر کے سامنے، فاطمہ میری بیٹی جنت کی عورتوں کی سردار، حسن حسین جوانوں کے سردار، جن کو جنت کے پروانے ملے۔ حضرت علی رات کو اٹھ کے رو رہے ہیں، آہن آہ من قلت الذات وبعد السفر ووحشت الطریق، اے میرے مولا مجھے معاف کرنا، میرے پاس عمل کوئی نہیں ہے۔ اے مولا مجھے معاف کر دے، میرا عمل تھوڑا ہے۔ اور میں نے ابھی کیا کہا ہے، میں نے ابھی کیا بتایا آپ کو کہ علی کا گھر نبی کے گھر کے سامنے ہے۔ تو کچھ تو سوچو، کبھی تھوڑے عمل والا بھی دو جہان کے سردار کے گھر کے سامنے گھر بنا سکتا ہے؟
کبھی تھوڑے عمل والا اتنے مرتبے پہ جا سکتا ہے؟ وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یا اللہ میرا عمل تھوڑا ہے تو میرے پاس کیا ہے جس کا میں دعویٰ کروں؟ یا اللہ میرا عمل تھوڑا ہے، یا اللہ مجھے تنہا جانا ہے، یا اللہ راستہ بڑا خطرناک ہے، یا اللہ عمل کا توشہ تھوڑا ہے، اے میرے مولا مجھے معاف کر دے، مجھے معاف کر دے۔ یہ وہ ہیں جو معاف ہو چکے ہیں، جن کی بخشش ہو چکی ہے، اور مجھے تو پتہ نہیں ہے کس حال میں جانا ہوں۔